जी, आप सब पर खुदा की सलामती जी। हमारे जो मेंबरान इस वक़्त तशरीफ़ ला चुके हैं ज़ूम मीटिंग में, उन पर भी और जो हमारे मेंबरान अभी जॉइन करेंगे या जो हमारे लिसनर्स या व्यूज़ इस वीडियो को देखेंगे, उन सब पर खुदा की सलामती जी। मैं खुशामदीद करता हूँ हमारे ब्रदर पैगम्बर सूरज खान साहिब का और दीगर हमारे मेंबरान। तो हम आगाज़ करते हैं जी आज की इस नशिस्त का। सच्चे वालिदैन हमारे परवरदिगार आसमानी वालिदैन अल्लाह की ज़ात से, उनके नाम से, जिनकी मोहब्बत की दास्तां मसीह ज़माना की मोहब्बत की दास्तां इलाही पैगामात इस दुनिया में ऑलरेडी आ चुके हैं। तो आज मसीह ज़माना हमारे साथ नहीं होंगे इस ज़ूम मीटिंग की नशिस्त में अपनी मसरूफ़ियत के बायस। तो हम सोफ़ा जो मेंबरान आ चुके हैं उनका खुशामदीद इस्तकबाल करते हैं और आज आज की नशिस्त का आगाज़ करते हैं। तो ब्रदर पैगम्बर सूरज खान साहब, आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहेंगे हुज़ूर की तालीमात से या अपने रूहानी मुशाहिदात से आज के दौर की ज़रूरत के ऐन मुताबिक कुछ भी आप जो शेयर करना चाहें हमारे साथ, प्लीज़ यू आर वेलकम। जी, ब्रदर पैगम्बर अतहर भाई, सलामती आप पे और तमाम मेम्बरान पे जी। अल्लाह की ज़ात अपनी नायात फरमाए सब मेम्बरान पे। अतहर भाई, मुझे बताइएगा, मेरी आवाज़ ठीक आ रही है सबसे पहले? जी, आपकी बात बिल्कुल ठीक आ रही है। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, मैं तमाम भाइयों के हक़ में दुआ करता हूँ जो खुदा के ख़ानदान में शामिल हैं, और मैं ये भी दुआ करता हूँ कि खुदा की ज़ात इस्तक़ामत दे और वो इस मिशन में, इस राह में सब्र और इस्तिक़ामत से चलते रहें, और खुदा की ज़ात उन्हें उस मंज़िल पे पहुँचाए जिसके लिए उन्हें पैदा किया गया। तो सबसे पहले दुआ है जी, उसके बाद जो चीज़ मुशाहिदात में मैं महसूस कर रहा हूँ आजकल, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। या या जैसे आप समझ लें कि जो इंसानी ज़रूरत है, वो मैं थोड़ी-सी बयान करना चाहता हूँ कि आप ये देखें कि औज़ार तो सारे ही मौजूद हैं, आलात सारे ही मौजूद हैं, सब कुछ मौजूद है। अगर हम खेती-बाड़ी की मिसाल ले लें तो हमारे पास सब कुछ है, हमारे पास बीज है, हमारे पास ज़मीन है, हमारे पास पानी है, हमारे पास सब कुछ है। सिर्फ़ हमें थोड़ी-सी मेहनत करनी है और एक बेहतरीन फसल जो है वो हमारे लिए तैयार हो जाए। इससे पहले भी लोगों ने ये हमें बातें की हैं कि हमारे पास ज़मीन है, मज़हब की ज़मीन है, उसमें हम मज़हब का पानी दें, उसमें हम मज़हब का हल चलाएँ, तो उसमें से कुछ ना कुछ निकलेगा। तो उसके अंदर ये थोड़ी-सी एक चीज़ आ जाती है, क्योंकि मज़हब अपनी असल शक्ल में नहीं, वो ख़त्म हो गए, और हर मज़हब का ये हाल हुआ है कि जब भी पैगंबर दुनिया से गया है, उसके बाद उसकी उम्मत में बिगाड़ पैदा हुआ है, क्योंकि मज़हब जो होता है इसका पानी रुक जाता है। मज़हब का पानी चलता नहीं है, इसका पानी रुक जाता है, इस पे बंद बाँध जाते हैं, इसका जो पानी है उसमें बहाव नहीं होता, रुक जाता है। इस वक़्त आप दुनिया के अंदर देख लें कि 2000, 3000 या 4000 मज़हब है, सबका पानी खत्म हो चुका है, रुक चुका है, बदबूदार हो चुका है। उसमें से जो भी सच को तलाश कर रहा है, उसके लिए मुश्किल, उसके लिए परेशानी, उसके लिए उसके लिए बहुत कड़ी सज़ाएँ भी वहाँ पे हैं, उसके बाद भी वहाँ पे खुदा का कोई पता नहीं, वहाँ पे किसी सच्चाई का कोई पता नहीं। ये खुदा की ज़ात की इनायत है कि इंसानी तारीख़ में पहली बात, ठीक है, आज इंसान जो है वो अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, लेकिन 80 साल के बाद या 100 साल के बाद इंसान को वो कदर-ओ-कीमत और वो जो इलाही राज़ हैं, उनकी कीमत का एहसास हो जाएगा, और उसके लिए दुनिया दूर-दूर से सिर्फ़ उस जंगल को देखने आएगी, जहाँ पे खुदा की ज़ात आई।
جہاں پہ مسیح زمانہ نے اپنی زندگی کا ایک حصہ دیا ہے تاکہ الہی راز جو ہیں ان کو سمیٹا جائے اور انسانیت تک پہنچایا جائے۔ تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں جی عطا بھائی، آپ کی اجازت سے، کہ انسان کے پاس اس وقت مسیح الزمانہ، نیا آدم اور خدا کا دل موجود ہے، الہی راز موجود ہے، اور جو انسانوں کو سچائی چاہیے وہ سچائی موجود ہے، جس کے لیے انسانوں نے ایڑیاں رگڑی ہیں اس زمین کے اوپر، صحراؤں میں، پتھریلے میدانوں میں، اور ان کو کچھ نہیں ملا وہاں سے، اور انسان جو ہے وہ مر کھپ گئے، ان کی ہڈیاں بھی گل گئی، لیکن ان کو سچائی کی بوند بھی نہیں ملی۔ تو یہ پہلی بار انسان کے اوپر خدا کا جو فضل ہے وہ اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ جنتیں بھی پریشان ہیں، فرشتے بھی پریشان ہیں، جنات بھی پریشان ہیں، اور وہ حیران ہے کہ یہ کیسے ہو گیا۔ وہ حیران ہے کہ ایک اندھیرے سے بھری ہوئی زمین کے اوپر یہ کیسے ہو۔ وہ حیران ہے کہ یہ ہماری جنتوں میں کیوں نہیں ہو۔ ہم نے ہر چیز ٹھیک کی ہوئی ہے، فرشتے پریشان ہے کہ ہم نے ہر چیز لا اینڈ آرڈر پہ رکھی ہوئی ہے، اور اتنا پرفیکٹ لا ہے وہاں پہ کہ وہاں پہ چڑی بھی جو ہے وہ پر نہیں مار سکتی، اور جنتیں پریشان ہیں تو ان کی عمریں اتنی زیادہ ہیں کہ ظاہری کائنات جو ہے ان کے سامنے ابھی شاید 8 دن کی ہوگی، یا 9 دن کی، یا 10 دن۔ وہ پریشان ہے مسیح الزمانہ جو ہے وہ ہمارے پاس کیوں ہے؟ وہ انتظار کرتے ہیں ہر رات کہ ہماری جنت میں آؤ، ہمیں کچھ بتایا جائے، ہمیں وہ الہی راز دیے جائے، اور زمین والوں پہ اس وقت بارش ہو رہی ہے الہی راز۔ تو یہ اس لیے ہے، یہ خدا کی برکتیں اس لیے ہیں کیونکہ یہاں پہ بہت سارے انسان جو ہیں انہوں نے خدا کی تلاش کرتے ہوئے زندگی گزاری، اور وہ ایک زندگی جو ہے وہ اس کی تلاش میں دیتے ہوئے اس دنیا سے چلے گئے۔ صوفیوں نے اپنی زندگیاں جنگلوں میں دے دی تاکہ انہیں کو خدا کا پتہ چلے۔ تو یہ پہلی بار خدا کی ذات آپ کو بتا رہی ہے کہ اصل کھیتی باڑی کیا ہے، اصل حل کیا ہے، اصل پانی کون سا ہے، اصل فصل کون سی ہے، اصل بیج کون سا ہے۔ آپ اپنی زمین، اپنے دل کی زمین کے اوپر ہر مذہب کا اگر آپ بیج ڈال دیں، اس میں سے وہ فصل نہیں نکل سکتی جو آپ کی زندگی کا مقصد پورا کرے۔ تو یہ خدا کی ذات کی عنایات ہیں کہ آپ جہاں تک بھی خدا کا دل جو ہے اور مسیح زمانہ اس کی آواز جا رہی ہے، اور یہ خدا کی عنایت ہے ان لوگوں پہ جو اس وقت تحقیق اور سچ کی پہچان کر سکتے ہیں، جن میں اتنی قابلیت ہے کہ سچ کیا ہے۔ محبت اس کے بعد شروع ہوگی جب پہلے سچ آئے گا، کیونکہ ہم روحانی بصیرت، اس لیے ہم محبت کو نہیں پہچان سکتے، ہمیں سب سے پہلے سچ کو پہچاننا پڑے گا۔ تو اس وقت اگر آپ مسیح الزمانہ کو پا چکے ہیں تو آپ ان الہی رازوں کو پائیں تاکہ خدا کی ذات آپ کے دل تک آئے، اور یہی اصل کھیتی باڑی، اور یہی اصل فصل ہے، اور یہی اصل زندگی کا مقصد ہے۔ اسی کو آپ محبت کا پانی جو ہے، سچ کے پانی سے نہیں، اب محبت کے پانی سے یہ فصل اگے گی، اور خدا کی دنیا آ چکی ہے، صرف چند گھڑیوں کی بات ہے، اس کے بعد یہاں پہ خدا کی دنیا ہوگی، کوئی مذہب نہیں ہوگا، کوئی فساد، فتنہ، قتل و غارت کسی قسم کی اس زمین کے اوپر اب دوبارہ وہ اندھیری رات کبھی بھی نہیں آئے گی، کیونکہ خدا نے مسیح زمانہ کو اتنے وعدے دے دیے ہیں کہ شاید 1,48,000 پیغمبر سارے اکٹھے بھی ہو جائیں تو ان میں سے وہ چند وعدے بھی نہ لے سکیں جو خدا نے مسیح زمانہ کو دیے۔ تو بھائی میں بس یہی کہنا چاہتا تھا، بہت شکریہ، پلیز جی آگے۔ بہت شکریہ جی برادر پیغمبر سروج خان بھائی۔ خدا کی ذات آپ کی بصارت اور بصیرت اسی طرح سرسبز و شاداب و زرخیز رکھے جی، اور اسی طرح سے آپ معرفت الہی میں اور ترقی کریں، اور آپ کی جو خدا کے ساتھ محبت کی یہ شمع ہے، اس سے آنے والی نسلوں تک مسیح الزمانہ حضرت زاہد علیہ السلام کے طفیل، ان کی تعلیمات کے توسط سے خدا کی محبت الہی کے ذریعے رہتی دنیا اور اس کے بعد بھی یہ روشنی جائے آگے۔ تو میں آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ ہم خوش آمدید کرتے ہیں برادر ہمارے محترم اوان صاحب کا۔ اگر اوان صاحب ہمارے ساتھ ہیں، کوئی بات شیئر کرنا چاہیں، کیونکہ یہ مسیح زمانہ کے بہت قریب ہیں، جرمنی میں ہوتے ہیں۔
خدا کے جنگل میں یہ وہاں پہ بہت دفعہ گئے ہیں، انہوں نے خدا کی الفت کے وہاں پر انوار دیکھے ہیں۔ تو میں ان سے درخواست کروں اگر کوئی بات یہ شیئر کرنا چاہیں یا اپنی طبیعت کے بارے میں بتانا چاہیں تو آپ کا خوش آمدید ہے جی۔ اوان صاحب کیسے ہیں آپ؟ اوان صاحب کو میری آواز آ رہی ہے جی؟ آپ کا مائک آف ہے۔ اب آگے جی اب آپ کی آواز آئی جی، خدا کی جی، سلامتی۔ خدا کا سلام ہو جی آپ سب لوگوں پہ۔ آمین جی۔ لیکن میں نے دانت لگائے ہیں لیکن وہ چبھتے ہیں تو تکلیف تو ہے، لیکن میں بھی سوچ رہا تھا بہت دکھی دل سے جی میں نے وہ دعا سنی حضور کی 4 دن پہلے جو اتوار میں تھی، آخری جو الفاظ تھے کہ خدا تعالیٰ ان کی کل صف لپیٹنی تو آج ہی لپیٹتے۔ بہت خدا کے دل کو ان جاہلوں نے بہت دکھی کر دیا ہے، اور جی یہ مردے ہیں، تعفن پھیلا دی ہے پوری دنیا میں انہوں نے۔ تو میں نے کیا کہنا ہے، میری جو ویڈیوز ہیں آپ کے پاس امانت ہیں، جب چاہیں وہ لگا دیا کریں۔ میں نے وہ سارے پیغام ریکارڈ کرا دیے ہیں، تو گائے بگائے آپ لگا دیا کریں۔ میں یہی میرا پیغام ہے، اور میں اب زیادہ بول تو نہیں سکتا، طبیعت خراب رہتی ہے۔ کوشش بڑی ہے میری کہ میں جاؤں حضور کے پاس، وہاں فرینکفرٹ میں بھی جا کے حصہ لیا کروں، لیکن طبیعت مجبوری ہے، طبیعت چلنے سے روکتی ہے کہ نہیں چل سکتا۔ جی تو اس لیے دعاؤں کی ضرورت ہے، حضور بھی دعا کریں۔ ویسے نا جیسے حضور کیا کہنا چاہیے، دکھی دل سے جیسے بد دل ہو جاتا ہے نا آدمی، ان کی صفی لپٹنی اب اور کوئی چارہ نہیں رہ گیا۔ تو خدا تعالیٰ ایسے سامان پیدا کر دے کہ ان کے سڑے ہوئے مردوں سے بدبو ہی آتی ہے، خوشبو کو نہیں ہے۔ جہاں نفرت ہو وہاں خوشبو کی امید ہی نہیں کی جا سکتی۔ تو یہ تو آپس میں لڑ جھگڑ رہے ہیں، اور انسانیت تو کہنا ہی جرم ہے ان کا، یہ آدمیت ہے، یہ تو بدبخت لوگ ہیں، کیا کہہ سکتے ہیں پھر۔ ان الفاظ کے سوا ہمارے پاس ہے ہی کچھ نہیں۔ تو گائے بگائے جو پیغامات ہیں دے دیا کریں، خدا بہتر کرے۔ باقی یہ ہے کہ ہم تو تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے۔ دیکھنا یہی تھا کہ خدا کی دنیا کیسے آتی ہے، کب آتی ہے۔ شروع تو ہو گئی ہے، لیکن جو شہید روح ہیں خدا تعالیٰ ان کو جلد از جلد اس طرف لے کے آئے اور زندہ دلی سے میدان میں آئیں، تاکہ اپنا فرض ادا کریں، آگے سرخرو ہو سکے۔ یہی میرا پیغام ہے۔ آمین شکریہ۔ آمین آمین، بہت شکریہ جی برادر محترم اوان صاحب۔ ہم خوش آمد کرتے ہیں ہمارے دیگر ممبران کا جو ابھی جنہوں نے جوائن کیا۔ تو ہمارے دانیال بھائی آپ کا خوش آمد ہے، اور ہمارے ایک اور بھائی یہاں پر آئے ہیں، ان کا کچھ شاید نیٹ ورک ہے، کسی فون سے نوٹ 8 سے آئے ہیں۔ تو دانیال بھائی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ کوئی آپ کا لیٹسٹ جو روحانی مشاہدہ ہوا ہے اس بارے میں کوئی ہمیں بتانا چاہیں گے کہ آپ نے روحانی مشاہدے میں کیا دیکھا؟ آپ کا مائک آف ہے، اگر آپ کسی ایسی محفل میں بیٹھے ہیں کہ آپ مائک آف آن نہیں کر سکتے تو اٹس اوکے، اور اگر آپ میری آواز سن رہے ہیں تو آپ اپنا مائک آن کر سکتے ہیں، آپ کا مائک آپ کی طرف سے آف۔ اچھا جی، پھر ہم یہاں پر دعوت دیتے ہیں ہمارے ایک دوست نئے جنہوں نے جوائن کیا ہے۔ برادر محترم آپ اپنا نام مت بتائیے گا کیونکہ ہم اس طرف سے ریکارڈنگ کر رہے ہیں، تو ویسے آپ بتا دیجئے کہ آپ پہلی دفعہ آئے ہیں یا ان کا نیٹ ورک خراب ہوگا۔ تو آپ پر خدا کی سلامتی جی برادر محترم نوٹ 8i آپ کا خوش آمدید ہے۔ آپ اپنا نام لیے بغیر تھوڑا سا اپنا تعارف کروائیں کہ کیا آپ حضور کی یعنی بیعت ان کے ساتھ عہد وفا کر چکے ہیں جی، یا پہلی دفعہ آپ تشریف لائیں؟ آپ کا مائک آف ہے آپ کی سائڈ پہ۔ اچھا چلے میں
ٹو انڈرسٹینڈ، شاید وہ بات نہ کر سکیں جہاں بیٹھے ہوں. تو جی میں اس بات کو یہاں سے آگے لے کے چلتا ہوں جی ہمارے محترم برادر فقیر ثابت علی صاحب کے پاس. آپ پر خدا کی سلامتی جی. فقیر ثابت علی صاحب، آپ کوئی بات کہنا چاہیں، کوئی خدا کی یاد میں کوئی آپ نے ایسا لمحہ، کوئی کشف، کوئی سوچ آپ کے من میں جو آپ شیئر کرنا چاہیں ہمارے ممبران کے ساتھ؟ آپ کا مائک آف ہے جی. بے شک اپنا ویڈیو آف کر لیں اور مائک آن رہنے دیں. آپ کا ویڈیو آن ہو گیا ہے. آپ کا کیمرہ آن ہو گیا جی. اسٹاپ ویڈیو. اوکے، آپ کا ویڈیو میں بند کر دیتا ہوں. آپ اپنا مائک آن کر لیں جی. اچھا جی، شاید ہمارے برادر محترم صاحب فقیر صاحب کوئی بات شیئر کریں گے جی. تو میں یہاں سے ایک بات شیئر کرنی چاہوں گا. ہمارے ایک اور یہاں پر ممبر ہے، ان کا مجھے نہیں پتا یہ کون سا، اوکے اسکوئر سم تھنگ. ایک سیکنڈ جی. جی ڈن ڈینائی. کچھ یہاں پر سیکورٹی ایشو آیا تھا جس لیے مجھے وہ کرنا پڑا. انمیوٹ دیم سیلز. اب ٹھیک ہو جائے گا. اب آپ سے بھی اپنا مائک آف کر سکتے ہیں، آن کر سکتے ہیں. سوری جی. خدا کی سلامتی ہے حضرت جی اطہر علی خان صاحب، خدا کی سلامتی. جی خدا کی سلامتی جی. اچھا، یہ سب کے ساتھ میرے خیال میں پرابلم ہوگی. میں نے اسی لیے جان بوجھ کے اپنی ویڈیو آن کی تھی کہ میں آپ کو اشارتاً بتا سکوں کہ میرا مائک جو ہے وہ آن نہیں ہو رہا. وہ جی جی آپ نے ڈسیبل کیا ہوا تھا. ہاں جی، وہ اس کو مجھے انمیوٹ کی. جی جی شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. وہ ہاں، آپ تو کو یہ جو ساتھی آپ کو جواب نہیں دے رہے نا، ان کے مائک جو ہے آپ کی طرف سے انمیوٹ ہے اور ڈسیبل ہے، اسی لیے وہ میوٹ نہیں کر پا رہے. جی بہت شکریہ جی. مجھے یہاں پہ کال آ گئی تھی پیغمبر سورج خان صاحب کی، تو میں نے ان کو انیبل کر دیا جی. ناؤ ایوری باڈی کین یوز دا مائکس. تو ہاں، آپ ابھی آپ جن کو انوائٹ کر رہے تھے پہلے، بے شک آپ ان سے کر لیں میرے خیال میں، لیکن انشور کریں کہ ان کا جو مائک ہے وہ میوٹ نہ ہو. جی جی سبھی حضرات کے مائکس جو ہیں وہ وہ آپ کے کنٹرول میں ہے جی. آن آف کر سکتے ہیں آپ جب چاہیں. ہاں، پہلے ڈسیبل تھے، ہاں تو جی میں نے ویڈیو اسی لیے اپنی آن کی تھی کہ میں آپ کو اشارتاً بول سکوں، کیونکہ مائک تو جو ہے نا وہ نہیں جی. ہو رہی آئی تھی. انڈرسٹوڈ جی، آئی انڈرسٹوڈ. آپ کا بہت شکریہ جی. اچھا وہ ہاں. بھائی تو اب اس وقت نہیں ہے. اگر آپ کوئی بات شیئر کرنا چاہیں تو پلیز یو آر ویلکم. میری کوئی پریپریشن تو اتنی نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ کافی پرانا میرا اس میں ہے، روحانیت کی دنیا میں، تصوف میں. جی ہاں، تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ خدا تعالیٰ جب کوئی کام کروانا کسی سے چاہتا ہے نا، تو اس کو ایسے اشارے دے جاتا ہے، اور اس کو ایسے سمجھو کہ جیسے آدمی جکڑ جاتا ہے نا خود، ایسے جکڑ کے اور پھر جو ہے نا کام لیتا ہے، پھر اشارہ کرتا ہے کہ اب تم نے یہ کام کرنا ہے. جی تو میں اپنا ایک تجربہ آپ کو بتا رہا ہوں. یہ ہے تقریباً کوئی 2002 کا، 2002 کی بات بتا رہا ہوں. جی
تو میں اس وقت جو ہے ایک شہر میں، ابھی تو دوسرے شہر میں ہوں، اب میں نام نہیں لے رہا، تو میں ایک شہر میں تھا، ایک بینک کا برانچ مینیجر تھا. تو وہاں پہ اس شہر میں ایک دیوانہ سا تھا. تو وہ گھومتا تھا، لیکن اس کے سر پہ جو ہے ایک زخم تھا، تو اس میں سے پانی بھی بہتا تھا زخم سے، اور ایسے لگتا تھا کہ اوپر کوئی زخم میں کیڑے بھی پڑ گئے. جی اور وہ تو پاگل تھا، اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا، وہ ایسے گھومتا پھرتا تھا. اچھا، کافی دفعہ اس کو دیکھا، لیکن بس دیکھ کے چلے گئے. اچھا، ایک دفعہ میں اپنے آفس برانچ سے دوپہر کو گھر آیا، اور گھر پہ لنچ کی. اس کے بعد پھر میں آفس واپس جا رہا تھا، تو اس دیوانے کو میں نے دیکھا. اب اس دن جو دیکھا نا، تو میرے اوپر ایسا اثر ہوا کہ مجھے حکم ہوا کہ میں جو ہے نا اس کا کوئی علاج کرواؤں، ورنہ یہ مر جائے گا. جی. آپ کا جی مائک بند ہو گیا جی آپ کی طرف سے نا. یہ سردر صاحب کا مائک آپ کی غلطی سے شاید آپ کا ہاتھ لگ گیا، آپ کا مائک آپ کی طرف سے بند ہو گیا. ابھی جو میٹنگ ہے اس سیشن کا 7 منٹ رہ گئے ہیں جی، تو 7 منٹ بعد یہ سیشن ختم ہو جائے گا. اگر اس دوران ہماری بات ختم ہو گئی اور دعا کے لیے وقت ہوا تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم درخواست کریں گے کہ آپ دوسرے سیشن میں دوبارہ جوائن کر سکیں، تاکہ اس میٹنگ کا آج کا ہم اختتام ہمارے سچے والدین کے نام اور حضور کے توسط سے دعائے خیر کے ساتھ کریں. تو جی آپ کا مائک آف جا رہا ہے جی. برادر سورج خان صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے جی؟ جی جی بھائی، آپ کی آواز آ رہی ہے. میرا خیال ہے مائک کھل گیا جی فقیر صاحب کا. ہاں جی، اب مائک آن ہو گیا جی. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کیری آن کریں جی برادر فقیر صاحب دل صاحب. ہاں حضور معاف کرنا، بیچ میں کال آ گئی تھی. اچھا، تو میں جب وہاں سے گزرا تو اس دن جب اس کو دیکھا تو میرے دل پہ ایسا ہوا کہ یہ جیسے میری ذمہ داری ہے، ڈیوٹی ہے میری، کہ مجھے یہ کام کرنا ہے اور اس کو جو ہے نا اس کا علاج کروانا ہے. تو میں اپنے آفس گیا، اور وہاں پہ جا کے آفس میں نے جو ٹی بوائے تھا اس کو بھی میں نے بلایا، پھر ایک گارڈ تھا اس کو بھی بلایا. پھر ان کو میں نے بولا کہ میں نے کہا بھائی یہ فلانا دیوانہ آپ نے دیکھا ہوا ہے؟ کہتے ہاں سر، وہ گھومتا ہے، واقعی وہ وہاں پہ ہے. میں نے کہا اس کا علاج میں کرواؤں گا، اور آپ جو ہے جا کے اس کو تھوڑا سا گھیر لے، اس کو راضی کر لیں تاکہ وہ علاج کے لیے راضی ہو جائے. تو وہ جب گئے تو 1 گھنٹے کے بعد واپس آئے، اور انہوں نے کہا کہ جناب وہ تو ہمیں قریب نہیں آنے دیتا، ہم سے تو بہت دور بھاگتا ہے. تو میں نے کہا یار اس کو جو ہے نا ٹرائی مارتے رہو، میں بھی کروں گا، آپ بھی دیکھ لو. اچھا، ان کو بھی میں نے اس دن کے پیچھے لگا دیا، اور میں بھی جو ہے شام کو جب وہاں پہ آتا تھا تو پھر شام کو میں بھی تھوڑا سا ان کے قریب جاتا تھا کہ اس کو کہیں پیسے دے کے یا کہیں کوئی کھانا دے کے اس کو راضی کر لوں تاکہ اس کا علاج ہو جائے. اچھا، لیکن وہ ہمیں قریب نہیں آنے دیتا تھا. پھر کیا ہوا کہ اس کے گھر والوں کو پتا چلا کہ کوئی بینک کا مینیجر ہے اور وہ اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے اس کا علاج کرانے کے چکر میں. تو اس کے گھر والوں کو جو ہے نا کہ لوگوں نے کہا کہ اس طرح دوسرے لوگ کر رہے ہیں، یار آپ اس کا خیال نہیں کرتے، وہ تو مر جائے گا اس طرح، اس کا زخم بہت خراب ہو گیا ہے. پھر ایک دن میں نے دیکھا کہ یہ نہیں تھا، دوسرے دن نہیں تھا،
پھر میں نے وہاں سے معلوم کیا کہ بھائی یہ دیوانہ کہاں گیا. تو پھر دکان والوں نے مجھے بتایا کہ اس کے گھر والے آئے تھے اور ایک ڈسپینسر کو لائے تھے اور اس کو نشے کی انجیکشن لگائی, کیونکہ وہ ان کو پکڑا ہی نہیں دیتا تھا. اس کو نشے کی انجیکشن لگائی, پھر اس کو لے گئے اور اس کا جو ہے نا وہ پھر علاج کروا رہے. تو اس کی ٹنڈ کرا دی, کیونکہ اس کے بال تھے نا, تو اس کی ٹنڈ کرا کے اور جو ہے نا اس کو صاف کر کے اور اس کا علاج کروا رہے. اب میں نے سوچا کہ خدا تعالیٰ نے مجھ سے صرف یہی کام کروانا تھا کہ میں 2 قدم آگے بڑھوں, بس. یہ پورا علاج مجھ سے نہیں ہونا تھا, کروانا ان کے گھر والوں نے تھا. لیکن بس ایک بہانہ بنا کہ لوگوں نے ان کو بتایا کہ یار وہ بینک کا مینیجر جو ہے وہ اس کا علاج کروانا چاہ رہا ہے, اور پھر اس کے بعد اس کا علاج ہوا اور وہ حضرت وہ بالکل ٹھیک ہو گیا. وہ پھر وہاں پہ پھر دوبارہ آتا تھا, گھومتا تھا. پھر اس کو ہم کھانا مانا یا ایسے کوئی, تو پھر اپنی پسند پہ کہتا تھا کہ میں یہ چیز نہیں کھاؤں گا, میں تو مچھلی کھاؤں گا, مجھے مچھلی کھلا دے. پھر اچھا, لیکن میرے سے نہیں کرتا تھا, مجھے تو ایسے جیسے پہچانتا ہوں. قدرت کی ایسی شان, دیوانہ تھا, لیکن مجھ سے دور کھڑے ہو کے مسکراتا تھا ایسے بڑے پیار سے, لیکن قریب نہیں آنے دیتا تھا. تو مجھ سے ایسے جیسے روحانی طور پہ اس کو میرے سے کوئی تعلق ہو. تو اس طرح کے واقعات دیکھے, اور کافی دفعہ ہمارے سے بھی ایسا ہوا کہ جب رب کی ذات جو ہے نا کچھ کروانا چاہتی ہے تو اپنے بندے سے, تو بالکل اس کو بند کر کے جکڑ کے اور پھر اشارہ ہوتا ہے کہ اب یہ تم کام کرو. اس طرح مجھے ایک دفعہ اشارہ اس کے لیے بھی ہوا تھا, یہ جو سائیکو پیشنٹ ہوتے ہیں نا, سائیکٹری کے پیشنٹ ہوتے ہیں, ان کے لیے بھی ہوا تھا کہ جی میں صبح 7 بجے اٹھا اور اپنے گھر کی کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا, تو مجھے اشارہ ہوا کہ جو سائیکٹری, یہ دماغ کے پیشنٹ جو ہیں, ذہنی مریض, ان کا جو ہے تم خیال رکھا کرو. تو میں نے اپنی وائف کو بولا, میں نے کہا یار مجھے اس طرح اشارہ ہوا ہے اور میں اب وہ یہ کام کروں گا, اور آپ اس میں رکاوٹ نہیں ڈالنا. یہ نہیں کہنا کہ جی یہ ایسے لوگ ہیں, یہ ویسے لوگ ہیں, جیسے بھی ہیں, کیونکہ رب کا حکم ہے تو وہ کرنا ہے. تو میں اپنی کھڑکی سے دیکھ رہا تھا, تو میں نے دیکھا کہ ہمارے گاؤں کے لوگ تھے اور وہ جو ہے اپنا پیشنٹ لا رہے تھے. اس وقت ہمیں بتایا بھی نہیں تھا, اس وقت یہ موبائل کا زمانہ بھی نہیں تھا, پی ٹی سی ایل کا, اس کا لینڈ لائن کا زمانہ تھا, تو انہوں نے فون بھی نہیں کیا. تو ایسے ہی جو ہے وہ لا رہے تھے اس امید پہ کہ جی ہمارا اپنا ہے اور ہم وہاں جائیں گے تو ہماری ہیلپ ہوگی. تو وہ میں نے دیکھا کھڑکی سے کہ وہ پیشنٹ کو جو ہے لا رہے ہیں ٹیکسی سے اتار کے, اور وہ اپنے پیروں پہ بھی نہیں چل پاتا تھا. وہ پیشنٹ جو ہے, وہ بیچارہ جو ہے نا اس کے پیر گھسیٹتے ہوئے اس کو لا رہے تھے. تو میں نے سوچا کہ خدا کی شان ہے, مجھے ابھی تھوڑی دیر پہلے اشارہ ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ یہ جو دماغ کے پیشنٹ ہیں ان کا خیال رکھا کرو اور ان کا علاج کروایا کرو. اور ابھی یہ پیشنٹ سامنے آیا ہے, تو اس پیشنٹ کو بھی میں پھر ہاسپٹل لے گیا اور پھر ان کو اپنے گھر میں رکھا اور ان کا علاج کروایا اور وہ سارا. جی فقیر صاحب, عطا بھائی پلیز 1 منٹ رہ گیا جی, اگر کہتے ہیں تو دوسرا سیشن کر لیتے ہیں ساتھ. جی ہاں, میں جی بالکل یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر ہماری بات جہاں سے کیری آن ہو تو اس طرح کے جو ہے احکامات جو ہے خدا تعالیٰ کی طرف سے اپنے بندوں پہ آتے رہتے ہیں کہ بھائی ابھی آپ نے کیا کرنا ہے اور کس کی خدمت کرنی ہے. خدمت جو مخلوق ہے اللہ کا, خدا کی, انہی کے لیے حکم ہوتا ہے. تو اس میں انسان اشرف المخلوقات ہے, اس کے لیے بھی. تو ایون جو ہے نا جانوروں کے لیے بھی حکم ہوتا ہے کہ ابھی آپ جانوروں کے لیے کریں, پرندوں کے لیے کریں, یا اللہ کی جو بھی مخلوق ہے خدا کی, تو اس کے لیے
अहकामा, तो अपने बंदों को खुदा ताला की तरफ से इस तरह अहकामा। तो ये मुझे जब हुक्म हुआ था तो मैं कई साल जो है इस तरह के पेशेंट जब भी जहाँ और मिल भी जाते थे, पहले तो पता ही नहीं चलता था, फिर मिल भी जाते थे क्योंकि ज़हन में था कि मुझे हुक्म है कि मुझे ये करना है। तो उस तरह के फिर डॉक्टरों से, साइकियाट्रिस्ट से राब्ता करना और फिर पेशेंट्स को वहाँ पहुँचाना और वहाँ पे उनकी कभी गरीब पेशेंट है तो मेडिसिन भी दिलवाना या उनकी फीस भी जमा करवाना या इस तरह के, या गवर्नमेंट में करवाना तो फिर तो फीस नहीं होती थी। तो इस तरह कई दफ़ा जो है मामलात इस तरह हुए कि इस तरह की खिदमत का मौका मिला, खुदा ताला की तरफ से हुक्म मिला कि ये तुम करो। जी, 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 वाह! कि कभी ऐसे भी मामलात आए कि ऐसी ज़ुबान हो गई कि ज़ुबान से जो निकला वो ही हो जाता था। ऐसी ज़ुबान भी हो गई। तो किसी को दुआ दे दी या किसी को किसी गुनाह से मना किया कि ये तुम गुनाह करोगे, जो तुम कर रहे हो, जिसका पता भी होता था, कोई जानने वाला होता था तो उसको पता होता था कि ये इस गुनाह में शामिल है, तो उसको कहते थे कि जी ये तुम गुनाह करोगे तो तुम्हें ये नुकसान होगा। तो उसको वो हो जाता था, 2 दिन में, 3 दिन में, ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन। तो दूसरे दिन इस तरह हो जाता था। तो जैसे एक नाई था, तो उसको मैंने किसी एक गुनाह से रोका, तो उसने कहा कि नहीं मैं नहीं रुक सकता। तो मैंने उसको बोला कि तुम ऐसा करो, कुरान पाक के हाथ रखो और अपने आप को मजबूत करो और अपने से वायदा करो कि मैं ये नहीं कर सकता। तो उसने कहा कि नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता। वो ऐसे हँस भी रहा था और वो मतलब वो सीरियस नहीं ले रहा था। तो मेरी ज़ुबान से ऐसे निकल गया कि मैंने कहा ये तुम जो है ना जूते खाओगे, फिर तुम सीधे होगे। तो 1 दिन छोड़ के दूसरे दिन पता चला उसने जूते खाए वहाँ पे, और जूते भी इस तरह के, एक आदमी ने जो है वो उसको गर्दन से मतलब गिरेबान से पकड़ के और अंदर जो उसकी सैलून थी उससे घसीटते बाहर लाया और जूता उतार के और शुरू हो गया। मतलब वही सीन जूते वाला, जिस तरह बोला था कि तुम जूते खाओगे, तो वो गर्दन से गिरेबान से पकड़ के बाहर लाया और जूते मारे, और जिन जो साथ उसके साथ में लोग थे उन्होंने भी देखा। फिर मुझे दूसरे दिन जब मैं वहां पे गया शाम को, तो मुझे हाथ जोड़ के कहता है कि आप अपनी जुबान पे कंट्रोल करें, खुदा को माने, आप जो जुबान से कहते हैं हमने ये महसूस किया है कि आपकी जुबान से जो निकलता है वो हो जाता है। फिर एक और आदमी था हमारे घर के सामने, एक प्लाट था उसमें घर बन रहा था, नया घर ना, तो वहां पे वो चौकीदार था। तो वो भी उसी किस्म के ऐसी किसी गुनाह में शामिल था। तो मैंने उसको भी मना किया कि मैंने कहा तुम जो है ना बाज आ जाओ और ऐसी हरकतें न करो, वरना तुम बीमार हो जाओगे। अच्छा, उसको मैंने बोला था कि तुम बीमार हो जाओ। तो दूसरे दिन मैंने देखा कि वो ऐसे कपकपी उसको लगी हुई है और चादर लपेटी हुई है और एक बोतल हाथ में है। तो मैंने कहा उसका मिट्ठू नाम था। तो मैंने कहा मिट्ठू तुम कहाँ जा रहे हो? तो कहता है कि आप खुदा को माने, अपनी ज़ुबान को कंट्रोल करें। मैंने कहा क्या हो गया? कहता है कल याद याद नहीं आपने अब मुझे कहा था कि बीमार हो जाओगे। तो आज मैं बीमार हो गया हूँ और मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ। जी, जी, जी। तो इस तरह के वाक़यात, मतलब ज़ुबान से जो निकलता था वो हो जाता। वाह जी, वाह जी, वाह! तो बहुत ही आपने उम्दा अपना बताया, इस तरह की अनायात खुदा के बंदों पर बहुत ज़्यादा रही हैं, पहले भी, आज भी हुज़ूर की निगाहे करम से, या वो जो भी मेम्बरान के बारे में या मुस्तक़बिल में बहुत सारी चीज़ें बता देते हैं, तो वो पूरी होती हैं। हमें भी खुदा के हुज़ूर अपनी जो प्रायोरिटीज़ हैं, वो ऐसे ही करनी चाहिए कि हम खुदा की ज़ात को जब सर-ए-फ़हरिस्त रखते हैं और अपनी ज़िंदगी की जो हमारी
तवक्कुआत हैं उनको परे करके, तो खुदा से जब वालिहाना मोहब्बत करते हैं बगैर एक्सपेक्टेशंस के, तो फिर हमारी जो गुफ्तगू, हमारी शऊर की, हमारी दिमाग, सोच की, दिल की जो हमारी डायरेक्शन होती है, वो सही जानब होती है। इसलिए हम जो कहते हैं वो फंडामेंटल वो होता है कि हमने वही कहना होता है जो कि खुदा की मंशा के ऐन मुताबिक होता है। हम उसके बरक्स कुछ कहते ही नहीं हैं। तो जो पॉसिबिलिटीज़ होती हैं वो खुद ऐसी सैयद रूह को ढूँढ लेती हैं कि अगर उसने ऐसा कहा है तो वो उसमें और बरकत आ जाती है। तो वैसे अरमान तो खुदा की ज़ात का ये है जी कि कोई बीमारी ना हो, कोई शख्स परेशान ही ना हो, कोई ऐसी ऐसी दुनिया का खुदा की ज़ात का अरमान है जिसमें किसी शख्स को कोई दुःख हो ही ना, कि जिसका किसी को मदावा करना पड़े, किसी को कोई गम हो ही ना, जिसकी मसीहाई करनी पड़े, किसी शख्स को गुर्बत इतनी उसको खुदा की मोहब्बत में इतना उसका दिल माला-माल हो कि उसको किसी भी एनवायरनमेंट में हो, वो अपने आप को खुदा की मोहब्बत में रईस समझे। तो उस दुनिया में माज़ी में भी बहुत सारे अंबिया ने प्रेडिक्शंस दी हैं, और चूँकि ये फॉलन वर्ल्ड थी, इसलिए प्रेडिक्शंस हमेशा 2 तरह की आती थी। जैसे पिछले मसीह जो थे, हज़रत ईसा मसीह की मैं बात करूँगा, जिन्होंने अनाउंस किया था कि मैं खुदा का मसीह हूँ। उनकी जो प्रेडिक्शन थी, पेशगोई, वो यशायाह नबी ने दी थी, और उन्होंने 2 प्रेडिक्शंस दी थी कि एक, जब मसीह आएगा तो चोज़न नेशन जो है वो उसका इस्तकबाल करेगी, खैर मकदम करेगी और खुदा की दुनिया लेकर आएगा। तो ईसा अलैहिस्सलाम आए, उन्होंने खुदा की दुनिया का, खुदा की बादशाहत का ऐलान कर दिया। दूसरी प्रेडिक्शन थी कि अगर ईसा जो मसीह आएगा उसको चोज़न नेशन ने ताउन ना किया तो उसको सूली पे चढ़ा दिया जाएगा। तो अगर ये खुदा की बादशाहत का दौर होता तो फरिश्ते कुछ भी बताते, वो 100% जो होता वो ही बताते। उसमें सिक्के की एक ही साइड होती, दोनों तरफ से एक ही साइड होती सिक्के की, कि ये ऐसे ही होना है जैसे खुदा की ज़ात फरमा रही है कि मेरी बादशाहत आ गई, आ गई, आ गई। इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम। तो इसलिए कुछ पेशीन गोइयाँ पूरी हो जाती हैं, कुछ रह जाती हैं। तो अब इन दोनों में से ईसाई लोग जो हैं वो एक पेशीन गोई को लेके चल रहे हैं कि जो मसीह था वो तो आया ही सूली पे चढ़ने के लिए था। उसकी अ, पेशीन गोई जो थी वो यशायाह पहले से दे गए थे। तो उनकी बात ठीक है, लेकिन वो आधी बात ले रहे हैं। तो इसी तरह की मिसाल तसव्वुफ में भी बहुत सारी मजबूरियाँ रही हैं। खुदा की अनायत किसी के लिए कम तो नहीं रही, लेकिन मैं इस बात को शुरू में ले जाऊँगा, जैसा कि हज़रत हमारे मोहतरम पैगंबर सूरज खान साहब ने फरमाया कि जिस दौर का खुदा ने अब आगाज़ किया है, अब ना सहराओं में धक्के खाने की ज़रूरत है, ना जंगलों में जाके अपना आप खाक के पत्तों के साथ रेत मिट्टी कर देना है, ना ही अपने आप को फ़कीरों की तरह ज़िंदगी बियाबानों में गुज़ारनी है, बल्कि अब सिर्फ़ खुदा के राज़ इलाही जो आ रहे हैं सामने से, उनको दिल में उतारना है, उसको जानना है, और यही तालीमात आगे बतानी है। अगर आपके हमारे अगर मशाहदात हैं हो रहे हैं तो वो भी। तो अब तो खुदा ने मिशन बहुत आसान कर दिया, क्योंकि इसकी दुनिया आ चुकी है। मैं आप तमाम मेंबरान को, हमारे भाइयों को एक बात अपने दिल से कहना चाहूँगा, रिकॉर्डिंग ऐसा हो जाएगी, उसके बाद हम दुआए खैर करेंगे। कोई और मेंबर बात करना चाहे तो ही विल बी वेलकम टू। जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि कोई भी शख्स हो, पहले आदम से लेके, पहली तख्लीक से लेके हमेशा-हमेशा की तख्लीकात तक, जब कोई शख्स खुदा की ज़ात को वैसे मोहब्बत करे
जैसे कब अज कम ऐसे मोहब्बत करे कि जैसे किसी माँ का बच्चा किसी मेले में, किसी शहर में, किसी ट्रेन स्टेशन पे गुम हो जाए, तो वो किस तड़प से उस बच्चे को याद करेगी, ढूंढेगी, उसके लिए खाना पीना सोना चैन उसका महाल हो जाएगा, सांस लेना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा उस बच्चे के बगैर, कि वो बच्चा मेरे बगैर तड़पता होगा, उस बच्चे का मेरे अलावा उसकी मोहब्बत में उस बच्चे, वो माँ उस बच्चे के लिए बेहाल हो जाएगी। तो अगर कम अज कम इतनी मोहब्बत के साथ, इतनी तड़प के साथ भी खुदा की जात को याद किया जाए, तो ये मुमकिन नहीं कि खुदा की जात, और खास तौर पे जब उसकी बादशाह का दौर आ चुका हो और सामने से खुदा की जात सामने से वादे दे रही हो मसीह ज़माना को, तो ये मुमकिन नहीं है खुदा की जात जो है वो सामने से मिले ना। वो तो खुद कह रहा है कि मैं एक दिखाई देने वाला खुदा हूँ। ये मुमकिन नहीं कि हमें आलम अरवाह से कोई पर्दे ना उठाए जाए, हमारा सफर ना शुरू हो रूहानियत में। तो हम सभी बहुत खुश नसीब और उस मुबारक दुनिया, उस मुबारक दौर का हिस्सा बन चुके हैं जिसका खुदा की जात ने अरमान देखा था। जितना भी शुक्रगुजारी करें, जितनी भी मेहनत करें इस खुदा की बादशाह के मिशन को पूरी दुनिया में फैलाने के लिए, उतना ही कम है। और जितने ही इस मिशन के साथ लोग जुड़ते जाएं, उतना ही खुदा के दिल के अरमान पूरे होते और ज्यादा उनमें बरकत दिखाई देती है। तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ, आपने अपना वक्त निकाला, मीटिंग में ज्वाइन हुए। एक खान साहब का नाम चेंज है, लेकिन मैं इनको जानता हूँ। आप पर खुदा की सलामती जी। अगर आप कोई बात कहना चाहें ब्रदर एक खान साहब, तो आप प्लीज, आपका खुशामदीद है, आप अपना माइक ऑन करके तो बात कर सकते हैं। शायद उस तरफ को माइक का इश्यू है, हमारी तरफ से तो ठीक है जैसे। तो शायद ठीक है जी। तो फिर मैं चाहूंगा हम ब्रदर सूरज खान साहब से इजाजत लें जी। अगर हमारे भट्ट साहब हमारे पास मौजूद हैं, अगर वो कोई बात शेयर करना चाहें, कोई बात बताना चाहें, तो उनका भी खुशामदीद है। वो मेरे पास ही इधर बैठे हैं। भट्ट साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे जी? नहीं, आप दुआ कराएं। जी ठीक है जी, बहुत शुक्रिया ब्रदर सूरज खान भाई। तो हम दुआ के बाद इस मीटिंग को क्लोज करें जी। साबिल साहब क्या फरमाते हैं आप? जी जनाब, जैसे आपकी मर्जी। जी ठीक हो गया जी, शुक्रिया। सूरज खान भाई, कोई बात आप शेयर करना चाहेंगे या इसको क्लोज करें जी इस मीटिंग को? जी तो भाई बिल्कुल सही फरमाया आपने कि बहुत तफसील से आपने जो है वो जवाब दिया है जी। आपके शुक्रगुजार हैं। आपका अल्लाह की ज़ात फरमाया आपके तो फ़कीर साहब ने भी। तो मैं सिर्फ इतनी सी चीज़ आपकी इजाज़त से ऐड करूँगा जी कि जब खुदा की ज़ात की तरफ से कोई पैगाम आता है बराह रास्त, तो वो सिर्फ उसकी मंशा का ही पैगाम है कि खुदा की ज़ात चाहती क्या है। या दूसरा तरीका ये होता है कि खुदा की ज़ात आपसे मोहब्बत का इजहार करे, तो वो बराह रास्त हो सकता है। इन दो बातों के अलावा अगर इंसानियत की खिदमत है, इस्तकामत है, सब्र है और नेकी का, सच का प्रचार है, तो ये दूसरी जो मखलूक़ात हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है या ये उनको अथॉरिटी मिली हुई है कि वो आपको कहती हैं या मोटिवेट करती हैं। या बाज़ औक़ात आप एक ऐसे सिस्टम में पैदा होते हैं जहाँ पे मिसाल के तौर पे यकीन की ताकत बड़ी इस्तेमाल की जाती है। जिस तरह हिंदुइज़्म में भी बड़ा यकीन की इस्लाम के अंदर तो है ही ईमान, यकीन के ऊपर है सारा कुछ। तो अब तो लोगों का यकीन इतना नहीं रहा क्योंकि काफ़ी चीज़ें मिक्स हो गई। आज से कुछ अर्सा पहले अगर सूफियत थी तो उसमें बड़ा था, हिंदुइज़्म में बड़ा यकीन है, बुद्धिज़्म में बड़ा यकीन का इस्तेमाल किया जाता है। तो यकीन जो है एक ऐसी ताकत है जो चीज़ों को बाज़ औक़ात मुमकिन कर देती है। नामुमकिन चीज़ें हों तो मुमकिन हो जाती। तो इन यकीन की ताकत जब होती तो उसके पीछे बाज़ औक़ात आपकी जो 3 अरवाह आपके साथ काम कर रही हैं, उनकी मोटिवेशन होती है कि आप किसी इंसान की खिदमत करें।
تاکہ آپ کوئی اچھا کام کریں. تو بعض اوقات آپ جو کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جب فرشتے آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں تو وہ ذرا سختی سے کام کرتے ہیں، وہ وحی کے ذریعے کام کرتے ہیں. ان کے پاس اتھارٹی ہے کہ وہ خدا کی طرف سے آپ کو کہتے ہیں کہ خدا نے یہ کہا ہے، لیکن ان کے پاس اتھارٹی ہے. وہ اتنے عقل مند اور ذہین، اور ان کے پاس سچ اتنا زیادہ ہے کہ وہ انسان سے لے کے بہت ساری مخلوقات کی ابھی تک رہنمائی کر رہے ہیں، اور وہ کرنا کے پاس تجربہ بھی بہت ہو چکا ہے، ایکسپیرینس بھی بہت ہو چکا ہے. تو ابھی تک انہوں نے جو خدمت کی ہے انسان کی، وہ بہت اچھی خدمت کی ہے جتنی بھی کی. جنات کے اندر بھی یہی چیز ہے، جب جنات آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں تو ان کی جو کنڈیشنز ہیں وہ فرشتوں سے بھی زیادہ سخت. تو میں یہ گزارش صرف کرتا ہوں کہ خدا کی ذات جب آپ کو براہ راست کوئی چیز بتاتی ہے تو وہ صرف دو چیزیں ہوتی ہیں، یا خدا کی منشا ہے، الہی راز ہے، یا خدا آپ سے محبت کا اظہار کر. ان دو چیزوں کے علاوہ کوئی چیز. تو باقی کی جو بھی معاملات ہوں، یا آپ کوئی پریڈکشن فیل کرتے ہیں، یا فیل کرتے ہیں کسی انسان کے لیے خدمت کرنا چاہتے ہیں، یا کچھ بھی نیکی کا کام کرنا چاہتے ہیں، یہ دوسری مخلوقات کی طرف سے آپ کو موٹیویشن دی جاتی ہے. بہت شکریہ. تو بھائی پلیز آپ دعائیں خیر کو رہیے گا جی، اور خدا کی ذات اپنی عنایات فرمائے سب بہن بھائیوں پہ جی. بہت شکریہ. آمین جی، آمین. بہت شکریہ جی ہمارے تمام ممبران کا جو اس وقت موجود ہیں. تو ہم دعا کرتے ہیں جی. اس دعا سے پہلے ہم 2 منٹ کی میڈیٹیشن کرتے ہیں جی. اپنا کیمرہ میں بھی آف کر دوں گا، تو اس کے بعد ہم دعا کرتے ہیں جی. یا میں ادھر سے کیمرہ آن رکھتا ہوں جو، تو پھر ہم دعا شروع کرتے ہیں. اے ہمارے آسمانی والدین، اے ہمارے پروردگار، اے ہماری محبتوں کے ساگر، ہماری امید، ہمارے یقین، ہمارا مسکن، ہماری مراد، اے سچے والدین، ہم تیرے دل حضرت زاہد زمانہ زاہد علیہ السلام کے نام پر آج کی اس نشست کا اختتام کرتے ہیں، اور تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ تو ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے، ہمارے دلوں میں اپنی محبت کی اور اپنی چاہت کی وہ دنیا بسا دے جو دنیا تیرے ارمان پورے کر دے، اور ہمارے دلوں میں، ہماری زندگیوں میں پہلی اور آخری محبت اے سچے والدین، اے خدا واحد تو ہو جائے. اے خدا، ہم سبھی بہن بھائیوں کو پوری دنیا میں جہاں بھی تیرے زیدینی مسیح الزمانہ کے ساتھی، ان کے روحانی فرزند، ان کے روحانی بیٹے بیٹیاں، سبھی جو اس دعا کو سنے، جو اس الہی پیغام کو سنے، حضور مسیح الزمانہ کی تعلیمات کو سنے، یا تیری دنیا کا حصہ بنتے جائیں. اے ہمارے
आसमानी वालिदैन, उन सब को अपनी इसी जिंदगी में अपनी मोहब्बत से, अपनी खुशबू से, अपनी चाहत से, अपने दीदार से सरफराज फरमा और उनकी तकदीर को, उनकी जिंदगी को, उनकी किस्मत को अपनी मोहब्बत की तरफ मोड़ दे। ऐ सच्चे वालिदैन, हम तुझसे सिवाय तेरे कुछ नहीं मांगते, हमें तू मिल गया, हमें सब कुछ मिल गया। हमारे जितने बहन भाई ऐ सच्चे वालिदैन अपनी कोशिशें कर रहे हैं पूरी दुनिया में जहां भी, कि वो तेरे रास्ते पे अपनी जिंदगी को अपनी कोशिशों से वैसा कर दें जैसा तू चाहता है। ऐ सच्चे वालिदैन, उनके रास्ते के पत्थर दूर फरमा और उनकी दुनिया तेरी मोहब्बत में और सरशार फरमा, उनको अपना और कुर्ब नसीब फरमा। ऐ सच्चे वालिदैन, हमें मसीह ज़माना हज़रत ज़हरा अलैहिस्सलाम जैसा बनने की और उनके नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमा। ऐ सच्चे वालिदैन, हम ये नशिस्त तेरे नाम पे ख़त्म करते हैं और तू हमारी दिल की तमाम छुपी हुई उन चाहतों से भी आशना है जो हम तुझसे कहना भी नहीं चाहते और तू जानता है। अगर वो हमारी कमज़ोरियां हैं तो दूर फरमा, अगर वो तेरी मोहब्बत में आफियत है तो वो भी कबूल फरमा। ऐ सच्चे वालिदैन, तेरी हर मोहब्बत का, हर नेमत का, तेरी तरफ से आने वाली हर अनायत का हम शुक्रिया अदा करते हैं। ऐ सच्चे वालिदैन, तेरे बेइंतहा शुक्र। आमीन जी। आप सब मेंबरान का बहुत शुक्रिया जी। हम यहाँ पे आमीन सुम आमीन। मीटिंग को ख़त्म करते हैं जी और रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर देते हैं।